بلغ الأولى بكماله كشف الدجاج چاہتوں کا نظرانہ چاہتوں کا نظرانہ لے کے مستقل جاتا چاہتوں کا نظرانہ مستقل جاتا پیچھے پیچھے میں جاتا آگے آگے دل جاتا پیچھے پیچھے میں جاتا آگے آگے دل جاتا گلشن محبت میں پھول کھل جاتا داغ فرقتِ طیبہ داغ فرقتِ طیبہ قلب مضمحل جاتا کاش گنبدِ خضرا ذرا مل کے پڑھیے کاش گنبدِ خضرا دیکھنے کو مل جاتا کاش گنبدِ خضرا دیکھنے کو مل جاتا کاش گنبدِ خضرا دیکھنے کو مل جاتا کاش گنبدِ خضرا اب میں یہاں سے سرکار تاج الشریعہ کا کلام آپ کی سماعتوں تک پہنچا رہا ہوں ذرا اپنے ہاتھوں کو اٹھا کے بولیے عشق محبت عشق محبت اور زور سے عشق محبت عشق محبت ماں فرمائیں چاہتوں کا نظرانہ لے کے مستقل جاتا پیچھے پیچھے میں جاتا آگے آگے دل جاتا گلشن محبت میں تازہ پھول کھل جاتا داغ فرقتِ طیبہ کاش گنبدِ خضرا دیکھنے کو مل جاتا کاش گنبدِ خضرا دیکھنے کو مل جاتا کاش گنبدِ خضرا عاقبت کی ملتی ہے آ کہی مدینے میں غم سے دور ہوتی ہے زندگی مدینے میں اس لیے تو ہے عاشق Yeah.
گلے مل کر موت سے گلے مل کر زندگی میں مل جاتا عاشق بنے. اتنا جملہ اتنا شیر کا یہ مصرع میرے ساتھ مل کر کے پڑھنا ہے. کاش گنبد خضرا دیکھنے کو مل جاتا کاش گنبد خضرا. اور مقطع دعاؤں کے ساتھ پیش کر رہا ہوں سماعت فرمائیں. کاش گنبد خضرا دیکھنے کو مل جاتا فیض اعلی حضرت ہے. نہیں بولیں گے اتنی خاموشی سنتے ہیں. پہلوان بریلی کا ہے ہلکے میں لینے کا مسئلہ نہیں ہے. ذرا گھوم کر کے بولیے سبحان اللہ. فیض اعلی حضرت ہے اور عنایت نوری حاضری طیبہ کی مل گئی ہے منظوری. کھل رہی تھی عرصے سے شہر پاک سے دوری ان کے در پہ اختر کی ساحل درے اقدار کیسے منفعل